بسم اللہ الرحمن الرحیم آج عید قربان ہے اور پہلا دن ہے عید قربان کا اور بہت سارے لوگوں نے قربانی دی ہے ہم نے بھی قربانی دی ہے قربانی کے بعد اصل سابق جو ہے نا آپ دیکھیں گے یہاں پہ ہم لوگ جو ہے وہ بنا رہے ہیں اس وقت جو کلیجی بنا رہے ہیں تو آپ کے سامنے ہے یہ یہاں پہ پکانے کا لوکل طریقہ کار یہ ہے کہ اگر گوشت سخت ہے تو اس میں آپ یہ جو انجیر ہے جس کو پھگواڑی ہم یہاں پہ کہتے ہیں اس کے جو ہے نا وہ لکڑے اگر کاٹ کے اس میں ڈالیں گے تو آپ کو یہ ہوگا کہ یہ گوشت نرم ہو جائے گا تو یہ اس حساب سے ہم یہ لکھا رہے ہیں تو ابھی بنا رہے ہیں انشاءاللہ اللہ تھوڑی دیر بعد دعا کا اہتمام ہوگا آج مختلف جگہوں کے اوپر جو ہے نا وہ قربانی کا اہتمام کیا گیا اسی طرح سے اور بہت سارے لوگوں نے جو ہے نا وہ مل کے قربانیاں کی ہیں تو ہم نے بھی اسی طرح ایک جگہ پہ اہتمام کیا اپنے گھر کے اندر نماز عید کی ادائیگی کے لیے ہم لوگ روانہ ہو چکے ہیں اور مرکز ملوڈ کے مسجد میں ہم لوگ تینوں بھائی جا رہے ہیں اپنے والد محترم کے ہمراہ اور آگے کا احوال ہم آپ کو بتاتے جاتے ہیں سات آدمی چھوٹے جانور میں ایک آدمی گائے گوشال کی اور بکری اور مہنگا جو ہے ایک سال کا ہندو مہنگا جو ہے وہ اگر ایک سال سے کم بھی ہو اچھا چیک کیا ہو اس کی قربانی کرنے میں کوئی حق نہیں ہے لیکن بکری بکرا کتنا چیک کیا بھی کم ہو ایک سال اس کا پورا ہونا ضروری ہے ایک دن بھی کم ہوگا اس کے بعد اس کی گوشت ہے خود بھی کھایا جا سکتا ہے اور اس کو کرایا بھی جا سکتا ہے اور اس بات کا یہ بنایا گیا ہے ایک حصہ پوری میں رکھیں ایک حصہ طالب کو دے اور ایک حصہ جو ہے غربا اور مساکین کو دے تاکہ اس لالچ میں اور میں نے کسی جگہ یہ بھی پڑھا ہے ہمارے یہ بھی روایت شروع ہو گیا کہ جناب قربانی کرتے بہت جمع رکھیں گے مہینہ بھر کھائیں گے کم از کم میں نے مجھے یاد نہیں اچھی طرح لیکن یہی دانش میں نے پڑھا ہے کہ سات دن سے زائد قربانی کا گوشت نہیں رکھتے تھے نماز عید کی ادائیگی کے بعد ابھی ہم واپس روانہ ہو گئے ہیں اور انشاءاللہ العزیز ابھی جا کے ہم نے اپنے جانور کو قربان کرنا ہے جانور کی قربانی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم گاؤں کے جتنے بھی دوست احباب ہیں اور جتنے لوگ ہیں رشتہ دار ہیں وہ آپس میں مل کے کرتے ہیں اور قربانی کے بعد پھر ہم جو کلیجی ہے اس کو پہلے کاٹتے ہیں تاکہ اس کے لیے ہم دعا کا بھی اہتمام کر سکیں تو ابھی ہمارے ساتھ آپ لوگ جڑے رہیں تو ناظرین یہ تھا آج کا ہمارا ولاگ امید ہے کہ آپ کو ہمارا عید قربان کے اوپر یہ زبردست قسم کا ولاگ پسند آیا گا اگر آپ کو یہ پسند آیا تو اس کو لازمی لائک کریں کمنٹس کریں اور شیئر کریں اور ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں تھینک یو فار واچنگ دس ویڈیو